إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور خواتین اسلام آدم علیہ السلام کی بیٹیاں یہ سیریز لے کر آج میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں اس نشست میں آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے درس کی بات تو آپ کو یاد ہی ہوگی خواتین کی خوبیاں اس تعلق سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خاتون اللہ پر بھروسہ کرنے والی ہوتی ہے ایک مومنہ عورت اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط رکھنے والی ہوتی ہے ہر حال میں وہ اللہ سے ڈرتی ہے اللہ کی فرما بردار ہوتی ہے آج بھی موضوع وہی ہے لیکن کچھ اور خوبیاں میں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں اسلامی خواتین میں اور کیا کیا اوصاف ہوتے ہیں ان کی خوبیاں اور کیا کیا ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ ایک مومنہ خاتون وہ اپنے شوہر کی فرما بردار ہوا کرتی ہے نافرمان نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر اپنی حدیث شریف میں فرمایا ہے کہ مومنہ خواتین کی خوبیاں یہ ہیں کہ وہ اپنے شوہر کی ہر حال میں فرما بردار ہوتی ہے اپنے شوہر کو خوش کرنے والی ہوتی ہے اپنے شوہر کی عدم موجودگی میں بھی اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرنے والی ہوتی ہے اور کیوں نہ ہو کہ یہی صفت تو اس کو جنت میں لے جانے والی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر ایک دوسری حدیث میں بھی فرمایا ہے جس میں کچھ اور خوبیوں کا ذکر ہے کہ جو بہترین مومنہ خاتون ہوتی ہے وہ نماز کی پابند ہوتی ہے وہ روزے رکھنے والی ہوتی ہے اسی طرح وہ اپنی عزت و آبرو کی محافظ ہوتی ہے اس لیے کہ یہی اوصاف اور یہی خوبیاں اس کو جنت میں لے جانے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا جس کو امام احمد نے اپنی کتاب مسند احمد میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 191 میں نقل کیا ہے حدیث نمبر 1661 اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کو بیان کرنے والے کہ آپ نے فرمایا اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها واطاعت بعلها قیل لها ادخل الجنة من ای ابواب الجنة شئتی کہ خاتون جو اپنے نماز کی حفاظت کرنے والی ہے خاتون جو روزے رکھنے والی ہے خاتون جو اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی ہے وہ خاتون جو اپنے شوہر کی اطاعت و فرما برداری کرنے والی ہے قیل لہا اسے کہا جائے گا قیامت کے دن اللہ رب العالمین ارشاد فرمائے گا ادخل الجنة من ای ابواب الجنة شئتی یہ خاتون اے مومنہ تو جنت میں چلی جا تمام دروازے تیرے لیے کھلے ہیں جس دروازے سے تو جنت میں انٹری کرنا چاہتی ہے چلی جا سبحان اللہ کتنا بڑا مقام ہے خواتین اسلام کا صرف ان چیزوں کی پابندی پر یہ اوصاف اگر آ جائیں یہ خوبیاں اگر کسی خاتون میں پیدا ہو جائیں کہ وہ نماز کی پابندی کرنے والی بن جائے وہ رمضان کے روزے رکھنے والی بن جائے وہ اپنے عزت و آبرو کی حفاظت کرنے والی ہو اسی طرح وہ اپنے شوہر کے احکام کی پیروی کرنے والی اور فرما برداری کرنے والی ہو اس کے لیے اتنا بڑا مقام اتنا بڑا انعام جنت کے تمام دروازے اس کے لیے واہ ہو جاتے ہیں کھل جاتے ہیں اللہ کہتا ہے اے خاتون تو جنت میں جس دروازے سے چاہتی ہے داخل ہو جائے
افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ یہ بہترین اوصاف اور خوبیاں جس کا ذکر میں آپ سے کر رہا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں، ہم اپنے معاشرے پر جب نظر ڈالتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ہماری خواتین میں بہت زیادہ کوتاہیاں ہیں اس تعلق سے، نہ نمازوں کے تعلق سے ان میں فکر مندی ہے اور نہ ہی شوہر کی عدم موجودگی میں وہ اپنے گھر کی حفاظت کرنے والی ہوتی ہیں۔ شوہر کہیں گیا ہے سفر پہ، ایک آدھ روز کے لیے، ایک آدھ ہفتے کے لیے، ایک آدھ مہینے کے لیے یا سال بھر کے لیے، پتہ چلتا ہے کہ پڑوس والوں کو بلا کر گھر میں بات چیت ہو رہی ہے، پتہ چلتا ہے کہ پڑوسی کو بلا کر گھر میں ہنسی اور مذاق ہو رہا ہے، مختلف غیر محرم رشتہ دار آتے ہیں، کوئی بہنوئی ہیں، کوئی چچا زاد بھائی ہیں، کوئی خالہ زاد بھائی ہیں جن سے پردہ کرنا ضروری ہوتا ہے، ان کے ساتھ گھر میں بیٹھ کر شوہر کے گھر میں وہ تمام ہنسی اور مذاق ہوتے ہیں، یہ اسلام میں جائز نہیں، بے پردگی اور بے حیائی ہوتی ہے، لیکن خواتین ہماری نہیں سوچتی، یہ گناہ کا کام ہے، یہ شوہر کے امانت میں خیانت ہے۔ کبھی کبھی تو ایسے بھی حادثات رونما ہوتے ہیں کہ شوہر بیچارہ پردیس میں ہوتا ہے اور خاتون کے تعلقات دوسروں سے قائم ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے شوہر کے حکموں کی فرما برداری نہیں کی۔ شوہر تاکید کر کے جاتا ہے غیر محرموں سے پردہ ہے، اس لیے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرنا، لیکن یہ بیچاری کمزور ثابت ہوتی ہے۔ خواتین، یہ خوبیاں اپنے اندر پیدا کیجیے کہ نماز کی پابندی آپ سے ہو، روزے کی پابندی آپ سے ہو، آپ شوہر کی عدم موجودگی میں اس کے گھر کی حفاظت کرنے والی بنیں، اپنے عزت و آبرو کی محافظ بن جائیں۔ اللہ کی قسم، یہی وہ چیزیں ہیں جن سے آپ کو دنیا میں بھی سرخروئی ملے گی اور انشاءاللہ آخرت کی کامیابی بھی انہی چیزوں کی وجہ سے آپ کو میسر آنے والی، اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک مومنہ خاتون، اس کے اندر اور بھی اوصاف ہوتے ہیں، اور بھی خوبیاں اس کے اندر ہوتی ہیں۔ ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ اپنے شوہر کے آرام کا ہر طرح سے انتظام کرتی ہے، ہر لمحہ وہ اپنے شوہر کے آرام کا خیال رکھتی ہے، جیسے حضرت ام سلیم نے رکھا رضی اللہ عنہ واردہ۔ حضرت ام سلیم اپنے شوہر ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرام کا خیال کس انداز میں رکھتی ہیں، آئیے میں حدیث کی روشنی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ واقعہ صحیح بخاری کتاب العقیقہ باب تسمیت المولود 5470 نمبر کی حدیث میں درج ہے۔ اس واقعے کو بیان کرنے والے ام سلیم ہی کے بیٹے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو ان کے دوسرے شوہر مالک بن نظر سے تھے، لیکن مالک بن نظر کے انتقال کے بعد انس بن مالک کی والدہ نے ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی۔ تو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے ماں کی شادی جب حضرت ابو طلحہ سے ہوئی اور ان کے گھر میں وہ رہنے لگیں، میں بھی انہیں کے ساتھ تھا۔ ایک دن ابو طلحہ کسی کام سے سفر پہ گئے ہوئے تھے، میری ماں کی گود میں ایک بچہ تھا، یعنی میرا بھائی، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملہ کہہ کر مذاق کیا کرتے تھے، یا ابا عمیر ما فعل النغیر، اے ابو عمیر، تمہاری چڑیا، تمہاری گوریا کہاں ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب باہر جا رہے تھے تو ان کا یہ بیٹا بیمار ہو گیا، اور جب وہ گھر کی طرف واپس ہوئے، گھر پہنچے، تو اس بچے کا انتقال ہو چکا تھا، لیکن ابھی تک حضرت ابو طلحہ انصاری کو کوئی خبر نہیں ہے۔ جب وہ سفر سے واپس آتے ہیں، گھر میں داخل ہوتے ہیں، دعا و سلام کے بعد بیٹھتے ہیں، تو سب سے پہلے اپنے بچے کے بارے میں پوچھتے ہیں، ما فعل ابنی، کیا حال ہے میرے بیٹے کا؟ ان کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلیم جواب دیتی ہیں، ہوا اسکن ما کان، کہ آپ کا بیٹا پہلے سے زیادہ سکون کی حالت میں ہے۔ اس کے بعد حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہا انہیں کھانا پیش کرتی ہیں، کھانا کھاتے ہیں۔ گھر میں جب واپس آئے ابو طلحہ تو بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے، لیکن ابھی ام سلیم اپنے شوہر کو بچے کی وفات کی خبر نہیں دیتی ہیں کہ کم سے کم ہمارے شوہر اطمینان سے پانی تو پی لیں، اطمینان سے کھانا تو کھا لیں، اور اتنا ہی نہیں، حدیث کے الفاظ بتاتے ہیں کہ کھانا کھلانے کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو بنایا سنوارا، جیسے ایک خاتون ایک بیوی اپنے شوہر کے لیے بنتی اور سنورتی ہے۔
فاصاب، تو شوہر نے ان سے اپنی ضرورت پوری کی، میاں بیوی کے تعلقات بھی قائم ہوئے۔ آپ اندازہ کیجئے، ابھی تک ابو طلحہ کو اپنے وفات شدہ بیٹے کی خبر نہیں ہے، اس لیے کہ بیوی ام سلیم نے ان کو ابھی غمزدہ نہیں کرنا چاہا، یہاں تک کہ ان کی تمام ضرورتیں پوری ہو جائیں۔ ابو طلحہ نے اپنی بیوی سے ہم بستری بھی کی، اور جب رات کا تیسرا پہر آیا، فجر سے پہلے ان کی بیوی نے بتایا، اے ابو طلحہ، یہ دیکھو آپ کا فرزند انتقال کر چکا ہے، وفات پا چکا ہے، آپ اسے لے جا کر کے دفن کر دو۔ حدیث میں ہے کہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض بھی ہوئے، ام سلیم یہ کیا بات ہوئی، میرا بیٹا انتقال کر چکا ہے، وفات پا چکا ہے، لیکن گھر آنے کے بعد مجھے تم نہیں بتاتے، مجھے کھانا کھلا رہی ہو، پانی پلا رہی ہو، ہمارے تعلقات قائم ہو رہے ہیں، اور ہمارے گھر میں فوت شدہ بچہ موجود ہے، آپ نے خبر نہیں دیا ہمیں۔ یہ بات ابو طلحہ کو اچھی نہیں لگی، لیکن کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ذکر کرتا ہوں۔ فجر کی نماز پڑھنے گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا ماجرا کہہ سنایا، ام سلیم نے مجھے بیٹے کی خبر اس وقت تک نہیں دی جب تک مجھے کھلا پلا نہیں دیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور کہا، اعرضتم اللیلۃ، رات میں آپ نے ضرورت بھی پوری کر لی ہے، تعلقات قائم کر لیے ہیں؟ ہاں اللہ کے رسول۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دیا ان کو، اللہ تعالیٰ تمہارے آج کی رات کی ملاقات میں برکت عطا فرمائے، اور ہوا ایسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی، اور ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ام سلیم وہ حاملہ ہو گئی۔ پھر اللہ رب العالمین نے 9 مہینے کے بعد ابو طلحہ کو ام سلیم سے ایک اور بچہ عطا فرمایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ میں کھجور چبا کر اس کا رس ابو طلحہ کے بچے کے منہ میں ڈالا، اس کو تحنیک کہا جاتا ہے۔ خواتین اسلام، میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ ام سلیم کے اس واقعے میں کیا درس ہے ہمارے لیے، یہی تو نا کہ ایک بیوی کو اپنے شوہر کے راحت و آرام کا ہر ممکن خیال رکھنا چاہیے، جیسے ام سلیم نے کیا۔ بچے کے وفات کے باوجود بھی انہوں نے نہ تو شوہر کے کھانے میں لیٹ کیا، نہ ان کے پانی میں لیٹ کیا، حتیٰ کہ ان کی ضرورت کا بھی خیال رکھا تاکہ ہمارے شوہر سیراب ہو جائیں، اور اس کے بعد یہ واقعہ انہوں نے ان کو بتایا۔ اگرچہ کہ ان کے شوہر کو یہ بات ناگوار گزری، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی ریئیکشن نہیں پیش کیا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ خاتون اس طرح کا بھی خیال رکھ سکتی ہے کہ اپنے شوہر کو آرام اور راحت پہنچائے۔ لیکن ہمارے یہاں، ہمارے معاشرے کا جائزہ لے لیجیے، خواتین اسلام کیا حال ہے؟ گھر گھر کی کہانی ہے، شوہر بزنس اسپاٹ سے واپس آتا ہے، 8 یا 10 گھنٹے اپنی دکان پر کسٹمرز کے ساتھ جھیل کر واپس آتا ہے، گھر پہنچتے ہی شکوے شکایتیں، آپ نے فون ریسیو نہیں کیا، کتنی بار ہم نے آپ کو فون لگایا، آپ کہاں تھے، کس کے ساتھ آپ مصروف تھے۔ میری پیاری بہنوں، کیا آپ نے سوچا ہے کبھی کہ شوہر کا ہمیں استقبال کرنا چاہیے تھا، اسے ٹھنڈا پانی پلانا چاہیے تھا، ہمیں اس کی خیریت پوچھنا چاہیے تھا، کیا حال ہے، کیسے دن گزرا، کیسی تجارت رہی، بزنس آپ کا کیسے ہوا، کیسے ہو آپ؟ اور ٹھیک ہے اگر بعد میں کوئی چیز ایسی ہو گئی ہے جس کے بارے میں آپ عرض کرنا چاہتی ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن آپ ام سلیم کا واقعہ بھلا دیتی ہو، اس واقعے کو آپ یاد رکھیں، شوہروں کو ناراض نہ کریں، شوہروں کو گھر آنے کے بعد ان کا استقبال کریں، ان کے استقبال کے لیے دروازے تک جائیں مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ، ان کی خیریت پرسی کریں، ان کے احوال پوچھیں، اس سے ان کو اطمینان اور سکون ہوتا ہے اور ان کی تکان جاتی رہتی ہے۔ اگر آپ کو واقعی ایک مثالی خاتون بننا ہے تو ام سلیم کو اپنے سامنے رکھیے، ان کے واقعے سے آپ کو ہمیشہ یہ بات یاد آتی رہے گی کہ اگر ام سلیم نے اپنے شوہر کے آرام اور راحت کا خیال ایسے وقت میں بھی کیا ہے کہ گھر میں میت ہے، تو ہمارے یہاں تو ایسے حالات نہیں، نہ کسی کا انتقال، نہ کسی کے ساتھ کوئی حادثہ، پھر بھی ہم اپنے شوہروں سے کیوں تو میں کر رہی ہیں، ہمیں ادب کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ اسی طرح خواتین کی خوبیوں اور ان کے بہترین اوصاف میں سے یہ بھی ہے کہ وہ اپنے شوہر کے رشتہ داروں کا خیال اور پاس و لحاظ کرتی ہیں، جیسے شوہر کی ماں ہیں، شوہر کی بہنیں ہیں جو اس خاتون کی نند لگتی ہیں۔ جو وفادار خاتون ہوتی ہے اس کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے نندوں کا خیال رکھتی ہے،
اپنی ساس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتی ہے اور اپنے شوہر کے دوسرے رشتہ داروں کے ساتھ بھی جو تقاضے ہیں اس انداز میں وہ پیش آتی ہے۔ اگر آپ کو نصیحت لینی ہے، اگر آپ کو عبرت حاصل کرنی ہے، تو آئیے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی سے نصیحت لیجیے، کس طرح انہوں نے اپنی ننندوں کا خیال کیا اور اپنے شوہر کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے برتاؤ سے وہ پیش آئیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ صحیح بخاری کتاب النفقات میں ہے۔ جابر کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضا کہ میں نے تزوجت امرأة سیبة، میں نے ایک ایسی خاتون سے شادی کیا جو شوہر دیدہ خاتون تھی، یعنی جس کی شادی پہلے کہیں ہو گئی تھی لیکن شوہر کا انتقال ہوا تو بعد میں عدت پوری ہونے کے بعد میں نے شادی کر لی، حالانکہ وہ کنوارے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جابر هل تزوجت، جابر کیا شادی ہوئی ہے آپ کی؟ کہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے شادی کر لیا ہے۔ پھر آپ نے پوچھا ابکرن ام سیبن، کیا باقرہ اور کنواری سے شادی کیا ہے یا کسی شوہر دیدہ خاتون سے؟ کہا بل سیبن، نہیں میں نے ایسی خاتون سے شادی کیا ہے جو شوہر دیدہ خاتون ہیں، سیبہ ہیں، باقرہ اور کنواری نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حل بکرن تلاعبها وتلاعبك، جابر کنواری سے کیوں نہیں کیا، تم اس کے ساتھ کھیلتے وہ تمہارے ساتھ کھیلتی۔ تب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ ماجرا کہہ سنایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب میرے ابو کا انتقال ہوا عبداللہ کا تو ان کے پیچھے 9 بیٹیاں تھیں، میری 9 بہنیں میری نگرانی میں تھیں، تو مجھے یہ بات ناگوار گزری کہ میں اپنی بہنوں کی طرح کوئی کنواری لے کر کے آ جاؤں جو ان کی اصلاح نہ کر سکے، ان کی تربیت کی ذمہ داری نہ نبھا سکے، اسی لیے میں نے کنواری پر سیبہ کو میں نے ترجیح دیا، شوہر دیدہ خاتون کو میں لے کر آیا تاکہ وہ میری بہنوں کی اصلاح کر سکے، ان کی تربیت کی ذمہ داری نبھا سکے اور جو گھر کے لوازمات ہیں، گھر کے تقاضے ہیں، ان کو بھی پورا کر سکے۔ بس اللہ کے رسول، اسی مقصد کے تحت میں نے سیبہ سے شادی کیا، کنواری سے نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا دی۔ اس واقعے میں آپ دیکھیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس خاتون کو لے کر آئے ہیں، وہ خاتون ان کے 9 بہنوں کی دیکھ ریکھ کر رہی ہے، ان کے 9 بہنوں کی تربیت کا معاملہ اس کے ذمے ہے اور ان کی تربیت کی وہ ذمہ داری نبھا رہی ہے، اپنی ننندوں کے ساتھ اچھا سلوک پیش کر رہی ہے۔ کیا آج کے زمانے میں ہمارے یہاں خواتین بھی ایسا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ آج تو نند اور بھاوج کے جھگڑے بہت عام ہیں، ساس اور بہو کے درمیان جھگڑے کتنے مشہور ہیں، نہ بہو ساس کا احترام کرتی ہے اور نہ ہی ساس بہو کو اپنی بیٹی سمجھنے کے لیے تیار ہے، دونوں طرف سے کمیاں ہیں۔ لیکن خواتین، کیا اسے باقی رکھنا یہ ہوشیاری اور دانش مندی ہے، یا اس کو ختم کرنا اور ایک مومنہ خاتون بن کر کے زندگی گزارنا یہ اچھی بات ہے؟ آج کل ہمارے یہاں خواتین یہ پوچھتی ہیں، شادی ہو کر کے آتی ہیں، بیوی بن گئیں، گھر میں ساس ہے، ننندیں ہیں، سسر ہیں، تو سوال کرتی ہیں کہ مولانا ذرا یہ بتائیے، شوہر ہمارے ہیں، ان کی خدمت تو میں کرتی ہوں، لیکن کیا ہماری ساس، ان کی خدمت بھی میرے اوپر ہے، ہمارے سسر کیا میں ان کی بھی خدمت کروں، ہماری ننندیں کیا ان کی بھی تربیت میرے ذمے ہے، ان کی بھی دیکھ بھال میں کروں؟ اس طرح کے سوال ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ اٹھتے ہیں۔ مجھے یاد آ رہا ہے میں جب سعودی عرب مدینہ یونیورسٹی میں تھا تو وہاں ریڈیو کا ایک پروگرام نور علی درب آتا تھا، جس میں وہاں کی لجنہ دائمہ کے بڑے بڑے علماء بیٹھتے تھے اور جواب دیتے تھے، لوگ سوال کرتے تھے۔ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ سے ایک خاتون نے سوال کیا، میں اپنے شوہر کے گھر پہ ہوں اور میرے گھر میں صرف میرے شوہر کے باپ ہیں، سسر جو کافی ضعیف ہیں، کمزور ہیں، وہ نہ خود سے اٹھ سکتے ہیں، نہ بیٹھ سکتے ہیں، نہ خود سے نہا سکتے ہیں، تمام کاموں میں مجھے ہی ان کی دیکھ ریکھ کرنی پڑتی ہے، میرے شوہر تو اپنے کام کے لیے چلے جاتے ہیں، تو کیا میں ان کو نہلا سکتی ہوں؟ تو شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ ہاں، یہ حسن سلوک ہے آپ کا اگر آپ اپنے شوہر کے باپ یعنی اپنے سسر کی خدمت کرتی ہو، اس لیے کہ آپ کا شوہر، اس نے یہ کہا ہے یہ میرے باپ ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، یہ واجب ہے آپ کے اوپر، اور یہ آپ کے محرم ہیں، آپ ان کو نہلاؤ، ان کو دھلاؤ،
تمام بدن پر پانی ڈال سکتی ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو ثواب عطا فرمائے گا۔ کیا ننندوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، ساس کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آنا، سسر کی حتی الامکان خدمت کرنا، کیا یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ یقیناً ہے، اگر حالات ایسے ہیں تو کرنا چاہیے۔ یہ ایک بہترین خاتون کی خوبیاں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب میں یہ خوبیاں پیدا فرمائے۔ وقت ہو گیا ہے، اس لیے اجازت چاہتا ہوں، یہیں پر رکتا ہوں، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے انتظار کیجئے اور دیکھتے رہیے ہمارا یہ خوبصورت پروگرام، آدم علیہ السلام کی بیٹیاں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔